अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज, उनकी डिग्री जो है वो अब फाइनल मरहले में दाखिल हो गई है। अब फैसला होगा कि उनकी डिग्री मनसूख होने जा रही है या उनकी डिग्री बरकरार रहती है, दुरुस्त रहती है। इस हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है वो मैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगा। दूसरी खबर ये है कि 26वें आईनी तरमीम के मुकदमे में एक बड़ी पेशरफ्त हुई है, उसकी तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में शामिल करूँगा। लेकिन इन सारी चीज़ों से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन का बटन प्रेस नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। अब नाज़रीन आगाज़ करते हैं। सबसे पहले 26वीं आईनी तरमीम की बात कर लेते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम के मुकदमे की समाअत जो है वो आइंदा हफ्ते पीर के रोज़ 9 तारीख़ से होने जा रही है। हम सबको मालूम है कि 26वीं आईनी तरमीम पर इसकी जो पहली समाअत हुई थी उसमें फ़रीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए गए थे और उसके बाद कोई मजमूई तौर पर मेरे ख़्याल से कोई 30-35 के करीब ये दरख्वास्तें हैं। मुख्तलिफ बार एसोसिएशन हैं, मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी सियासी जमात है, उसके अलावा मुख्तलिफ सियासी जमातें भी हैं जिनकी दरख्वास्तें यहाँ पर 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई हैं। इन सब में जो है वो ये इस्तदा की गई है कि 26वीं आईनी तरमीम को जो है वो मनसूख किया जाए, उसको ख़त्म किया जाए, उसको गैर आईनी करार दे दिया जाए। अब इसमें जो 9 अक्टूबर को जब इनकी समाअत होने जा रही है तो उसमें सबसे पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ था वो ये था कि इस मुकदमे में इसकी लाइव स्ट्रीमिंग तो की ही जाए, लेकिन इसके साथ साथ इस पर फुल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम 25 जज साहबान पर मुश्तमिल है, वो तश्कील दे दी जाए। अच्छा, अब इसमें दूसरा मौक़िफ़ ये सामने आया कि जनाब 25 जज साहबान नहीं होने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जो नए जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए हैं एलिवेट होकर, वो तो ख़ुद इसके बेनिफिशरी हैं। तो जो ओरिजिनली 17 माजरत जो ओरिजिनली 17 जज साहबान हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में ओरिजिनली मौजूद थे जब 26वीं आईनी तरमीम हुई थी, उन पर फुल कोर्ट तश्कील दी जानी चाहिए। अब इस सारी बहस के साथ साथ जो है वो एक नई एडवांसमेंट भी ये हुई थी कि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की गई थी जिसमें ये कहा गया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी थी उन्होंने जो फ़ैसला किया था पिछले साल के जनाब फुल कोर्ट बैठेगी, इस मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दे दी गई थी लेकिन फुल कोर्ट नहीं बैठी थी। उस पर फैसले पर अमल दरामद के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की जानिब से दायर की गई थी। उस दरख्वास्त पर एतराज़ात लगे और वह दरख्वास्त एतराज़ात के बाद मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब को वापस कर दी गई कि आपका 184(3) का मुकदमा नहीं बनता। अब इसमें पेशरफ्त ये हुई है कि उस दरख्वास्त में मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपील दायर कर दी है, इसको इन चैम्बर अपील भी बोलते हैं। इसमें मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि जो 184(3) का एतराज़ उठाया गया है कि आप राह रास्त फ़रीक नहीं बन सकते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, आप ये अवामी मफाद का मामला कैसा है इस हवाले से हमें नहीं बताया गया। उस 184(3) पर उनकी जानिब से मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि 26वीं आईनी तरमीम जो है ये मुल्क में अदालती निज़ाम के हवाले से की गई है। इसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात जो हैं उनको ख़त्म कर दिया गया है, अदालतों को जो है उसमें एग्जेक्टिव की मुदाखलत बढ़ा दी गई है। तो ये अवामी अहमियत का मामला बनता है, इसलिए ये मुकदमा 184(3) का बनता है। दूसरी खबर आपसे मैं शेयर करना चाह रहा हूँ। अब देखना ये है कि आया ये दरख्वास्त जो है इसको जब 9 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर समाअत होगी तो इसको साथ समाअत के लिए मुकर्रर किया जाता है या नहीं किया जाता। बहरहाल कोशिश यही की जाएगी उस रोज़ समाअत के रोज़ कि इसको भी समाअत के लिए साथ ही मुकर्रर कर दिया जाए। अब दूसरी खबर जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ वो भी इंतहाई इंपॉर्टेंट है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जानिब से पेशरफ्त ये होती है कि कराची की यूनिवर्सिटी की जानिब से ये फ़ैसला किया जाता है कि उनकी डिग्री जो है वो जाली है, उसे कलअदम करार दिया जाए। इस पर जो है जाकर सिंध हाई कोर्ट से स्टे ले लिया जाता है। अभी 25 तारीख को उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया जाता है। 25 सितंबर को तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी वहाँ जाते हैं और इसी बात पर बेंच में और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी में और जो बार्स एसोसिएशन
جو جسٹس طارق محمود جہانگیری وہاں پر کھڑے تھے ان کی جانب سے بینچ پر اعتراض کر دیا جاتا ہے کہ جناب آپ اس مقدمے کو نہیں سن سکتے کہ اس پر جو ہے نہ تو جسٹس طارق محمود جہانگیری کو فریق بنایا گیا، نہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ساتھ جو وکلا تھے ان کے موقف کو سنا گیا۔ عدالت نے ان تمام درخواستوں کو مسترد کر دیا اور جو حکم امتناعی تھا 25 جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کے حوالے سے وہ ختم کر دیا گیا، اور جیسے ہی وہ ختم کیا گیا تو اس کے نیکسٹ 26 تاریخ کو جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کے حوالے سے یونیورسٹی آف کراچی کی جانب سے باقاعدہ ایک اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے جس میں کہہ دیا جاتا ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری جعلی ہے۔ اب یہ پیش رفت ہو چکی ہے ساری کی ساری۔ پہلے کراچی بار نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے حوالے سے سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا۔ اب اس میں پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے بھی آج باقاعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں جہاں بہت سارے نکات اٹھائے گئے ہیں وہیں پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ جناب یہ جو فیصلہ دیا گیا ہے سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے 25 ستمبر کو، یہ غیر آئینی بھی ہے، یہ غیر قانونی بھی ہے، اور یہ فیصلہ جو ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو سنے بغیر دیا گیا ہے۔ تو اس میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب جسٹس طارق محمود جہانگیری گئے تھے تو اس وقت جسٹس سمن رفت بھی ان کے ساتھ تھیں، تو وہ اپنا وکیل ساتھ لے کر جاتے، یقینی طور پر وہ اس مقدمے کو التوا کا شکار کرنا چاہتے تھے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے اس درخواست میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی ہے اس میں موقف یہ اپنایا ہے کہ جناب میں سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہوا، میں نے استدعا کی کہ مجھے وکیل کرنے کے لیے مہلت دی جائے، لیکن عدالت نے مجھے وکیل کرنے کے لیے مہلت نہیں دی۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ میں جو معاملہ ہوا تھا وہ اس کے بالکل برعکس تھا۔ معاملہ یہ ہوا تھا کہ سندھ ہائی کورٹ میں مقدمے کی سماعت کے دوران کراچی بار کی جانب سے بینچ پر اعتراض کر دیا گیا تھا۔ وہی اعتراض جسٹس طارق محمود جہانگیری نے آج سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے بھی رکھا ہے۔ ان کا موقف یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کا جو آئینی بینچ تھا ڈگری کے متعلق مقدمہ میں، وہ ان کے سامنے یہ مقدمہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بات کسی حد تک جو ہے لگتا بھی ہے کہ یہ مقدمہ آئینی بینچ کے سامنے مقرر نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن بہرحال سپریم کورٹ اگر اس مقدمے میں کوئی آئین کی تشریح کی بات تھی یا شاید اس مقدمے میں کوئی جج کے عہدے کی بات تھی تو اس وجہ سے اس مقدمے کو آئینی بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کیا گیا۔ بہرحال اب سپریم کورٹ آف پاکستان اس مقدمے کو دیکھے گی اور اس حوالے سے جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ کرے گی، اور اب ڈگری اصلی ہے یا نقلی ہے، کیونکہ اب سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد جو کراچی یونیورسٹی آف کراچی ہے وہ بھی یہ قرار دے چکی ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری آئین اور قانون کے مطابق انہوں نے تھرو پراپر چینل جو ہے وہ حاصل نہیں کی۔ انفیئر مین کمیٹی کی ریکمنڈیشنز بھی ہیں، تو اب بہت سارا پانی جو ہے وہ پلوں سے گزر چکا ہے۔ دوسری جانب جو ہے وہ 18 اکتوبر کو سپریم کورٹ اور جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، اور عین ممکن ہے جو خبریں آ رہی ہیں کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ڈگری کا معاملہ وہاں بھی زیر غور آ جائے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس معاملے کو میرے خیال سے حتمی مرحلے کی طرف لے کر جا رہی ہیں کہ جناب کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کا معاملہ اب سیٹل ہونے جا رہا ہے اور حتمی فیصلہ ہوگا۔ یا اگر سپریم کورٹ آف پاکستان بھی فیصلہ کر دیتی ہے کہ ڈگری اصلی ہے یا جعلی ہے تو وہ بھی حتمی ہوگی۔ دوسری جانب سپریم جوڈیشل کونسل اگر کوئی فیصلہ کر دیتی ہے اسی دوران کوئی پیش رفت آ جاتی ہے تو یہ بھی چیز جو ہوگی وہ حتمی ہوگی۔ اس کے پھر جو ہے وہ جسٹس طارق محمود جہانگیری یا تو اس عہدے کے اہل رہیں گے یا اس عہدے کے لیے نااہل ہو جائیں گے اپنے جج کے عہدے کے لیے۔ تو ایک اور خبر میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں، اچھی خبر ہے۔ اچھی خبر یہ ہے کہ ہمارے کشمیر میں آزاد کشمیر میں جو ہے وہ گزشتہ چند روز سے جو تھے وہ پروٹیسٹ میں شدت اختیار کر چکے تھے۔ خاص طور پہ گزشتہ 2 دنوں سے بہت زیادہ شدت آ چکی تھی۔ کل بہت سارے ہمارے پولیس کے اہلکار بھی اس میں زخمی ہوئے، بہت ساری ہم نے ویڈیوز بھی دیکھیں کہ جناب لوگ احتجاج کر رہے ہیں، لیکن ان احتجاج کرنے والوں کی جانب سے
جو ہے وہ بہت سارے جو تھے اپنی حکومت کے خلاف کشمیر کی حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی. بہت سارے کچھ شرپسند بھی اس میں داخل ہو گئے اور ان شرپسندوں نے اس احتجاج کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان اور کشمیر کا جو رشتہ ہے اس کو مسخ کرنے کی کوشش کی. لیکن اللہ کا شکر ہے اب کل رات سے اس میں مثبت پیش رفت ہو رہی تھی اور آج اس میں پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں حکومتی وفد جو ہے وہ کشمیر کی ایکشن کمیٹی سے جو ہے مذاکرات کے لیے اس وقت کشمیر روانہ ہو چکا ہے. اب تک کے جو بیانات ہیں اس سے پہلے بھی بیانات یہی آئے تھے کہ بیشتر 90% مطالبات جو ہیں وہ کشمیر ایکشن کمیٹی کے جو تھے مہنگائی سے متعلق اور دیگر مطالبات جو تھے انہیں تسلیم کر لیا جا چکا تھا. صرف 2 مطالبات جو تھے مخصوص نشستوں سے متعلق ان پر کیونکہ امینڈمنٹ ہونی ہے تو وہ ان کے لیے وقت درکار تھا. تو عین ممکن ہے کہ آج جب ایکشن کمیٹی میں اور پاکستان کی حکومت کے ان سے مذاکرات ہوں تو ممکنہ طور پر اس میں کوئی مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے اور توقع بھی یہی کی جا سکتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ معاملہ جو ہے یہ کسی اچھے نتیجے پر پہنچ کر جو ہے یہ ختم ہو جائے گا. تو ناظرین یہ تھا آج کا ولاگ. مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. چینل کو لائک سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.